डोनाल्ड ट्रंप का स्टेटमेंट आया है सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान को लेकर, क्या आप उससे थोड़ा सरप्राइज हुए? ट्रंप के साथ अभी किसी चीज के ऊपर कोई सरप्राइज होता नहीं है। ये तेल की कहानी भी बड़ी पुरानी है। तो साहब उसको बोतल में लेकर नेशनल असेंबली में आ गए। जनरल कुरेला आए, उनको निशान इम्तियाज भी दिया गया और लग रहा है कि उससे पहले आपके फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर व्हाइट हाउस भी गए लंचन के लिए। There is no shortcut to proficiency. There is no shortcut to good governance, great economy. मेहनत करनी पड़ती है। जिस तरीके से और जिस दीदा दलेरी से ये लोग ये काम कर रहे हैं, भाई हम टेरर के विक्टिम हैं। मेरी तो वालदा को उन्होंने शहीद किया। जब तालिबान का वजीर खारजा आया, आप उसके साथ लॉन में टहलते रहे। चंद दिनों के बाद आप देखेंगे कि ये कर्जे रोल ओवर कराने के चक्कर में होंगे। क्या 80 की दहाइयों में ज़ियाउल हक और आज के हाइब्रिड निजाम के अंदर कोई फर्क है? लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। ये पार्ट 2 है डॉक्टर मोहम्मद तकी के इंटरव्यू का। इस एपिसोड में हम बात करेंगे कि आगे का रास्ता क्या है पाकिस्तान में जमहूरियत और आमरीत के लिए। आई थिंक द फिगर वाज समथिंग लाइक 300 अरब रुपए का नुकसान हुआ है, घपला हुआ है इस करंट घुमाने के चक्कर के अंदर। ब्रिंगिंग इट टू डोमेस्टिक पॉलिटिक्स, आप इमरान खान के साथ भी आपके ताल्लुकात रहे हैं। आपने जिस तरह जिक्र किया, आपने मदद भी की उनकी मूवमेंट के लिए बैक इन द डे। उनको अगस्त 5 को 2 साल होने को आ रहे हैं अटियाला जेल में। अब आप उसके ऊपर तबसरा कर सकते हैं कि गुड और बैड, वो उनकी क्या शॉर्ट कमिंग थी और किस तरीके से वो इस पूरे सिलसिले में अपने आप को उन्होंने पाया। बट डिड यू एक्सपेक्ट इमरान खान टू लास्ट 2 years लाइक दिस? एंड ऑन टॉप ऑफ दैट, पीटीआई जो थी उसने किए बड़ी गलतियां भी की, बाजवा के साथ मिलके, फैज हमीद के साथ मिलके। अब खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अली अमीन गंदापुर, उनकी अपनी सियासत, कॉम्प्रोमाइज की। एक साथ इन्होंने कोई 108 लेजिस्लेटर सूबाई असेंबली, सेनेट और नेशनल असेंबली से रद्द कर दिए हैं एक ही ब्लैंकेट ऑर्डर के ऊपर। Where do you see this going? इमरान खान पे पहले बात करें, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर, पूरी सियासत जो इस वक्त चल रही है पाकिस्तान में उसके ऊपर। जी, गुजारिश है कि कुमक इमरान खान के साथ तो नहीं, एपीडीएम ऑल पार्टीज डेमोक्रेटिक मूवमेंट के साथ की थी। उसमें हमारे भी दोस्त शामिल थे और सिविल सोसाइटी के ग्रुप्स को रिप्रेजेंट कर रहा था उस वक्त में। तो उनके साथ काम करने का थोड़ा बहुत मौका मिला और एक्चुअली उसी ज़माने में वो पहली मरतबा जेल हुए थे। डेरा गाजी खान उनको भेजा गया था। तो जब वो जेल से रिहा हो गया, तो छोटा सा वाक़या सुना देता हूँ। तो उनसे मेरी मुलाकात हुई उनके दफ्तर में। वो बड़े रिलैक्स्ड गपशप लग रही थी। तो मैंने कहा, खान साहब, आई एक्चुअली कॉल हिम कैप्टन। तो मैंने कहा, कैप्टन ये कैसा था आपका जेल का एक्सपीरियंस? कहता है, यार बहुत बुरा था। व्हाट हैपेंड वाज दैट आई सेड आई एम नॉट गोइंग टू हैव लंच। मैं लंच का बाइकआउट कर रहा हूँ। कहता वो जेलर बड़ा उस्ताद था, उसने बाहर जाके कह दिया कि इमरान ने भूख हड़ताल कर दी है, और कहता है कि 48 घंटे तक मुझे खाना नहीं दिया या समथिंग ऑफ दैट सॉर्ट। कहते मेरे तो पाँव हिलना शुरू हो गए। मैंने कहा इस किस्म के, कहता मैंने उसे कहा फौरन, मेरे कोई भूख हड़ताल वड़ताल नहीं है, खाना बना। यू नो, इमरान बीइंग इमरान, he can be very upfront about things and he was in his good jolly mood. तो अब ये 2007 की बात है। देखिए, much water has flown under the bridges since then. PMLN वालों का कैलकुलेशन ये था कि इमरान जेल में एक दिन भी नहीं काटेगा, एक रात भी नहीं काटेगा, और खुद अब मानते हैं। मेरा कैलकुलेशन ये था कि he has come of age, he would last. जो चीज़ उसके हक में है, उसके ऊपर अल्लाह का एहसान है कि सेहत उसकी बहुत अच्छी है। एज तो है, बट वेरी फ्यू people at that age are that fit. So thankfully that is going for him. What is not going for him is his politics. You cannot have it both ways. एक शेर एतजाज़ एहसन ने किसी जगह पे सुनाया था, पंजाबी का शेर है, मैं सुना देता हूँ। जिंदाना दे दर नहीं खुलदे अंजुआ हावा नाल, इते सजना खुलनगे लोहे दियां बावां नाल। जेल के दरवाजे जो हैं वो रोने और आंसुओं और आहों से थोड़ी खुलते हैं, ये तो जोर से खोलने पड़ते हैं। अब आप देखिए कि जो कैफियत है वो भुट्टो साहब और ज़ियाउल हक वाली है। दो हैं, एक दूसरे के नेमेसिस, एक दूसरे के मुखालिफ, और जब तक एक बैठा है वो दूसरे को छोड़ेगा नहीं।
क्योंकि knowing Imran and उसका public persona और थोड़ा बहुत otherwise that one understands him, Imran is pretty vindictive. जहाँ पे इंसाफ की बात हो वो भी है और इंसाफ से आगे भी जाता है. वो भुट्टो साहब और इमरान में मैंने पॉपुलिस्ट लोगों का जिक्र किया. भुट्टो साहब सबसे बड़े पॉपुलिस्ट पाकिस्तान के. देखिए, दुश्मनों को तो लोग मिसट्रीट करते हैं या उनके साथ बदला बदला का मामला चलता है. दोस्तों को रगड़ा लगाने का काम या भुट्टो साहब ने किया है या इमरान खान ने किया है. उसके अलावा अभी तक ये क्लियर नहीं है कि वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट और पाकिस्तान के इस हाइब्रिड निज़ाम या पाकिस्तान का इस किस्म का जो शुरू से आर्मी का चौक होल्ड पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के ऊपर है और पॉलिटिक्स के ऊपर है, उसके खिलाफ हैं या सिर्फ इस बात के खिलाफ थे कि उनकी हुकूमत को इक़्तिदार से हटाया. अब खैबर पख्तूनख्वा में जो उनकी हुकूमत है वो तो वही कुछ कर रही है कि जो आर्मी कहती चली आ रही है. ये जो एक्शन इन एड ऑफ सिविल का जो ये तो इमरान की हुकूमत ने लगाया और आज तक रिपील नहीं किया. आज भी पेशावर शहर का पीटीआई का अपना एक लीडर जो है वो अपनी लीडरशिप को ये कह रहा है कि खुदा के लिए इसको वापस करो. इसी के नीचे तो ये सारे काम कर रहे हैं. तो इमरान हैज टू कम क्लीन. इमरान ने अगर फौज के साथ 10 पंजा यानी पंजा लड़ाया है तो come out before he comes clean or no, he has to come clean before he comes out. देखिए, यकसुई होनी चाहिए. लोगों को पता होना चाहिए कि वो कहाँ खड़े हैं. ये 9 मई वाली बात बार बार रिपीट होती है, ये साजिश थी, वो था नहीं. साजिश इतनी हद तक साजिश थी दैट द मिलिट्री स्टूड डाउन. कोई गार्ड रूम को खाली नहीं छोड़ता, कोई फ्लैग स्टाफ हाउस को खाली नहीं छोड़ता. हम बेस पर बड़े हुए हैं. इतनी नफरी बेस पे होती है कि वो पीटीआई जितने दर्जन भर या 2 दर्जन लोगों को भगा दे. that might have been a trap, but other than that we have a pretty good understanding of what was afoot that day. ठीक है, be it as it may, बहुत बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, बहुत बड़ी पॉलिटिकल आवाज़ है. अब भी अगर इमरान यकसुई से ये फैसला करे कि इस फील्ड मार्शल के साथ काम नहीं होगा, पूरी एक सूबाई हुकूमत है उनके पास, इनकी मनमानी नहीं चलने देंगे. यहाँ से जहाज़ 50-50 लोगों को उड़ाकर काबुल ले जाकर तालिबान से मुज़ाकरात करें, ऐसा हम नहीं होने देंगे. इनकी हुकूमत में गया ना जी. जब जनरल फैज़ 50 लोगों का काफिला लेके गया, बैरिस्टर सैफ जिसमें था, C-130 में बिठा के, तो ये क्यों आप करने दे रहे हैं उनको? जब आपका पाकिस्तान फौज के साथ इख्तिलाफ है तो खुलकर करें इख्तिलाफ. लोग आपके साथ हैं और बहुत सारे और लोग जो आपके साथ नहीं हैं, मेरे जैसे लोग जो इमरान के बड़े मुखालिफ रहे हैं, वो भी मुमकिन है कि अपने व्यूज़ को रिकन्सिडर करें अगर वो ढंग से एक जगह पर खड़े हो जाएं. दूसरा ये कि जो पार्टी उनकी है वो एक भानमती का कुंबा है. कोई पता नहीं चल रहा है कि कोई आ रहा है, कोई जा रहा है. एक हुजूम जमा किया हुआ उन्होंने, लीडरशिप का कोई पता नहीं. आज इतने बड़े फैसले हो गए और पार्टी का जो एक्टिंग चेयरपर्सन है वो ये कह रहा है कि मैं जाके खान साहब से पूछूंगा. अरे अब अगर हर चीज़ की इजाज़त जो है वो खान साहब से लेनी है तो फिर आप किस बात के लिए बैठे हुए हैं? फिर आप हैं किस मर्ज़ की दवा? तो लीडरशिप के अंदर भी अगेन ये पॉपुलिस्ट पार्टियों का एक बुनियादी डिसफंक्शन है, क्योंकि वो शख्सियत ओरिएंटेड पार्टियां होती हैं. उनके अंदर इवन कंपेयर टू डायनेस्टिक पॉलिटिक्स, इनके अंदर जो है वो सेकंड थर्ड फोर्थ ईयर लीडरशिप जो है वो नहीं ठीक तरीके से तैयार की जाती. ये तो तहरीक इंसाफ का वर्कर एक जानकटिया किस्म का जमा हुआ था जिन्होंने इतना कुछ किया अभी तक, वरना अगर इनकी लीडरशिप के ऊपर उसका इन्हिसार होता तो बहुत मामला, कम से कम इमरान का मामला जिंदा तो रखा हुआ है लोगों ने. अदरवाइज तो ही वुड हैव बीन फॉरगॉटन. Is he something that is threatening to the military establishment? Of course. Otherwise उसको छोड़ देते. कब का छोड़ देते? लोगों के साथ डीलें काटी है ना जी. बेनजीर बाहर गई थी या नहीं गई थी? गई थी. सन 86 में गई, नहीं उससे पहले गई. 86 में तो वापस आई. 83 के आसपास या 81 में, something like that. She had some ear trouble going on. She was admitted. वो ज़माने अब्बासी शहीद में अक्सर दाखिल होती थी वो, तो वो बाहर गई. बेगम साहिबा खुदा उनको जन्नत नसीब करे, नुसरत भुट्टो, वो बाहर गई. मियाँ साहब नवाज शरीफ बाहर गए, शहबाज शरीफ गए, आसिफ जरदारी गए, यहाँ न्यूयॉर्क में थे, इलाज करवा रहे थे. तो ऐसा नहीं है कि फौज ने लोगों के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किए. ज़ाहिर है कॉम्प्रोमाइज़ किए तो ये 3-3 दफ़ा वापस आए ना सब.
تو ایسا نہیں ہے کہ عمران کے ساتھ لیکن عمران از اے میوریک سو دے ڈونٹ ٹرسٹ دیٹ. کسی کا گارنٹر سعودی عرب ہو سکتا ہے, کسی کا امریکہ ہو سکتا ہے, کسی کا ولایت ہو سکتا ہے, عمران کا گارنٹر کوئی نہیں ہے کہ یہ منہ بھی بند رکھے گا یا نہیں. سو آئی تھنک دے آر ناٹ گوئنگ ٹو لیٹ ہم گو. پاکستان سے باہر تو بالکل نہیں جانے دیں گے. گھر میں اگر نظر بند کر دیں, کچھ ایسا انتظام بعد میں ہیلتھ گراؤنڈ اس قسم کا, دیٹ از پاسبل. بٹ اف عمران وانٹس ٹو سیو ہز پالیٹکس, ہز پارٹی, اور اس کے بعد اس کو کچھ ایک اگلی جنریشن کے لیے اگر چھوڑ کے جانا چاہتا ہے تو اس کو اپنی پالیٹکس کو ٹھیک ٹھاک کرنا پڑے گا. ان غلطیوں کا پہلے تو ادراک ضروری ہے کہ جو اس نے کی ہیں, پھر اس کا احساس ضروری ہے, پھر اس کو ایڈمٹ کرنا کہ بھائی مجھ سے غلطیاں ہوئی ہیں, میں نے بلوچوں کے ساتھ, پشتونوں کے ساتھ, ہندوؤں کے ساتھ. آپ گئے 2018 کے دھرنے میں, آپ منظور پشتین کے ساتھ اکٹھے ہوئے, پھر آپ انہی لوگوں کو ٹارگٹ کرتے رہے. فوج کے ایما پر کیوں کیا آپ نے؟ علی وزیر کو آپ نے کیوں قید رکھا؟ بلاول کرے تو ان پر بھی اسی طرح کا گلہ بنتا ہے جیسے کہ انہوں نے کیا ہے, یہاں سے وہاں, وہاں سے وہاں. آپ اسٹارٹ ڈوئنگ آرمیز بڈنگ, بی یور اون مین, یو ہیو اے فالوئنگ, اے کلٹ لائک فالوئنگ. لوگ تمہارے پیچھے چلنے کے لیے تیار ہیں. You must lead them. You must lead them from the platform that army's penetration into politics is just simply destroying Pakistan. State کے جو structures ہیں وہ کہاں بچے ہیں. جس طریقے سے آئین کو انہوں نے مسخ کیا ہے, یہ SIFC کی جو لیجسلیشن انہوں نے کی ہے جس میں کہ آرمی کے پرانے بزنس ٹرانزیکشن کو بھی کور دیا ہوا ہے انہوں نے, جس طریقے سے عدالت اور سپیریئر جوڈیشری کو مسخ کر دیا, ڈیفیس کر دیا. فار آل پریکٹیکل پرپسز دیر از نو سپیریئر جوڈیشری ان پاکستان. جو کچھ بیٹھا ہوا ہے اور جو لوگ ہیں, جس طریقے سے وہ انصاف کر رہے ہیں, اگر اس کو انصاف کہا جا سکے. سو ون اینڈ ٹو دی ادر, آل دی اسٹیٹ اسٹرکچر, بیسیکلی دا کنٹری از بینگ رن بائی بیوروکریسی, سول اینڈ ملٹری بیوروکریسی. اور سول بیوروکریسی میں بھی انہوں نے ہر جگہ جرنیل بٹھائے ہوئے ہیں, ہر جگہ کرنیل بٹھائے ہوئے ہیں. تو اس نظام کے خلاف بات کریں, لیکن پہلے فارمولیٹ کریں. یہ نہیں کہ آج ایک بات, کل دوسری بات, پرسوں تیسری بات. اگر بیرسٹر مجھے یہ کہہ کے گیا تو میں نے نکل کے یہ کہہ دیا, گنڈا پور مجھے یہ کہہ کے گیا تو میں نے کچھ اور بات. بھائی ایسے سیاست نہیں ہوتی, پھر آپ پھنسے رہیں گے اور الٹیمیٹلی نقصان سب سے پہلے عمران کو ہوگا, ظاہر ہے اس کی فیملی کو ہوگا, پھر پارٹی کو ہوگا. کیونکہ شخصیت بیس پارٹیوں میں جب تک ڈیلیگیشن نہ ہو, رسپانسبلٹی کی لیڈرشپ کو گروم نہ کیا جائے, وہ پارٹیاں معدوم بھی ہو جاتی ہیں اس شخصیت کے بعد. ایسا بھی ہوتا ہے, خدا نہ خواستہ. ون وشز ہم اے ویری لانگ اینڈ ہیلتھی لائف. اور بڑی سیاسی پارٹی ہے, ہم کسی بھی طبقے کو ڈس انفرینچائز کرنے کا کبھی نہیں, سیاسی ورکر کبھی نہیں کہے گا کہ اس کو ڈس انفرینچائز کر دو. اتنی بڑی فالوئنگ اگر اس نے جمع کیا, ہی مسٹ پٹ اٹ ٹو گڈ یوز. But you do have two political forces, allegedly political forces, in control of, or at least nominally جن کو سامنے رکھا ہوا ہے, PMLN, پیپلز پارٹی, جو یہ جس قسم کی سیاست کر رہے ہیں. لگتا ہے کہ اس کے بعد ان کا ارادہ نہیں ہے کہ دوبارہ سیاست کرنے کا پاکستان میں. جسٹ موونگ آن, ابھی آپ نے کورٹس کی بات کی, 26ویں آئینی ترمیم کی بات کی, 27ویں آئینی ترمیم کی بھی بات ہو رہی ہے. یہ تو ہو رہا ہے پاکستان میں. امریکہ کے اندر, اب میرے خیال سے اس کو ذرا تھوڑی کنکلوژن کی طرف لے کے جاتے ہیں. امریکہ کے اندر پچھلے 1-1.5 سال سے ایک مہم چلی ہوئی ہے. ہم نے دیکھا گروپس جیسے پاک پیک وہ آگے بڑھے, اور دیگر گروپس آئے, ان کے اپنے اندر بھی اختلافات ہیں. پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ کی بات ہوئی, بہت پیسہ پھینکا گیا, ایک بہت مومنٹم کریٹ کیا گیا. پھر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے بھی انگیج کرنے کی کوشش کی ان گروپس کے ساتھ, ان کے لیڈرز کے ساتھ. ہم نے بات سنی, پہلے اسد ملک کی ملاقات ہوئی allegedly جا کے وہاں پہ پاکستان میں جرنیلوں کے ساتھ, پھر دیگر اور کی ہوئی, اس کے بعد ہی بیکلش آیا. You're sitting there, آپ کا تعلق اپنا سے بھی ہے. In fact, you received an award, a writing award from اپنا recently. Congrats on that. اپنا کے کوئی بہت تنقید کی جاتی ہے کہ جی they only represent the elite اشرفیہ interests and they don't care about the common man. کہ پاکستان کے اندر اتنی اگر فسطائیت پھیلی ہوئی ہے, لا قانونیت اگر ہے, کوئی نظام کا یعنی کوئی بھی انسٹیٹیوشن بچا نہیں ہے, مگر امریکہ کے اندر یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے, ریفلیکٹیو اسٹیبلشمنٹ ہے, that only cares about these elite interests, they don't care about what happens to Pakistan. بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ امریکہ کے اندر بہت سارے پاکستانی امریکن گروپ ہیں جو کام کر رہے ہیں. 12-15 کے نام تو شاید مجھے بھی یاد ہوں گے, زیادہ ہوں گے, کم نہیں ہوں گے.
پھر پولیٹیکل پارٹیز کی اپنی ریپرزنٹیشن ہے. اپنا جو ہے وہ ایسوسیشن آف پاکستانی فزیشنز آف نارتھ امریکہ ہے. اٹس ناٹ جسٹ یونائٹیڈ اسٹیٹس, اس میں کینیڈا بھی شامل ہے. اپنا کا جو مینڈیٹ ہے وہ یہاں کے قانون کے مطابق اٹ از نان پروفٹ 501(c) آرگنائزیشن, چیریٹیبل آرگنائزیشن ہے. اپنا کے پاس کوئی پولیٹیکل نہ پلیٹ فارم ہے نہ مینڈیٹ ہے. اپنا اگر پولیٹیکل بات کرے تو وہ اتنا کر سکتی ہے کہ دنیا میں اگر کوئی بہت بڑی اٹراسٹی ہوئی ہے کسی جس کا ایک سیاسی بیک گراؤنڈ ہے یا کسی حکومت نے کی ہے, اس کے اوپر ایک تشویش کا اسٹیٹمنٹ, کنڈیمیشن کا اسٹیٹمنٹ, اس طرح کی چیزیں وہ کر سکتے ہیں. پاکستان میں اگر اس قسم کی کوئی بات ہوئی ہے اس کے اوپر بھی ایک براڈ اسٹروک اسٹیٹمنٹ تو شاید وہ دے سکتے ہیں, کیونکہ جو 513(c) کا جو قانون ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ایک سرٹن پرسنٹیج سے زیادہ آپ اپنے مینڈیٹ سے باہر جا نہیں سکتے. وہ بالکل منسکیول ہے وہ. اس لیے کسی زمانے میں یہ پاکستان جو پیک بنایا گیا تھا, پاکستان پولیٹیکل ایکشن کمیٹی, دیٹس واٹ اے پیک اسٹینڈس فار. تو پولیٹیکل ایکشن کمیٹیز امریکہ میں یہ فنڈ ریزنگ کے لیے, لابنگ کے لیے, یہ قانون کے مطابق یہی طریقہ ہے. اگر کوئی باہر کی اینٹی, کوئی باہر کا ملک, پولیٹیکل پارٹی یہاں پہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرنا چاہے تو اس کے لیے فارن ایجنٹ رجسٹریشن ایکٹ ہے, فارا, جس کے تحت پی ٹی آئی یہاں پہ رجسٹرڈ ہے. شاید اور پارٹیاں بھی ہوں, لیکن پی ٹی آئی کا مجھے اس لیے معلوم ہے کہ وہ اس پر میں نے ایک مضمون لکھا تھا. یہاں پر وہ فنڈ ریزنگ کرتے ہیں ٹو کیپ اٹ آن دی اپ اینڈ اپ. اپنا کی حد تک تو یہ ہے کہ اپنا کے انڈیویجولز جو ہیں اس میں بہت بھاری تعداد پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں. میں جب بھی اپنا کی کانفرنس میں گیا ہوں وہاں پہ انفیکٹ میں تو یہ کہوں گا کہ وہ مس یوز آف انرجی ہے. وہ اپنا کے کانفرنس کو گیٹ کریش کرتے ہیں, وہاں پر آ کر اس کے اندر اپنا پروگرام کرتے ہیں. باہر دنیا میں یہ لگتا ہے کہ وہ اپنا کر رہی ہے, وہ اپنا نہیں بھی کر رہی ہوتی, پھر اپنا سے بھیڑ جاتے ہیں, لڑتے بھی ہیں ان کے ساتھ. پھر آ کے اسے اگر یہی معاملہ وہ کیپٹل ہل پہ کریں اور اتنا خرچہ وہ وہاں پر کریں اینڈ ڈو اے ڈے آن دا ہل اینڈ یو انگیج ود یور کانگریس مین, جو بھی کچھ کہنا ہے, اچھا برا میں اس میں نہیں پڑتا, تو اس کا ایک الگ طریقہ کار ہے جو کہ وہ کرتے ہیں. لیکن جتنی انرجی وہ اپنا پہ لگاتے ہیں, ریٹرن آن انویسٹمنٹ از ناٹ دیئر. تو اگر ایک سادہ سا بزنس مائنڈیڈ آدمی بھی ہو اور سادہ سا سیاسی آدمی بھی ہو تو وہ دیکھے گا کہ میں نے یہاں پہ پچھلے 3.5 سال اپنا میں آ کے خواری کی ہے, اس کا مجھے ریوارڈ کیا ملا. یہ 5 جلسے وہ کارروائی ڈالنے کے لیے تو ٹھیک ہے, اور اگر کوئی یوٹیوبر اس سے کچھ پیسے ویسے بنا رہا ہے تو اس کے لیے بھی وہ ٹھیک ہے. عمران خان سے اس کو کتنے نفلوں کا ثواب ہوا وہ میں نہیں کہہ سکتا. وہ آپ نے دیکھ لیا نا کہ جو لپ سروس مل رہا تھا یا 2-4 ٹویٹس مل رہے تھے, جب when the rubber met the road they decided to side with the Pakistani establishment which is a tested US policy. دیکھیے پاکستانی سویلینز نے کبھی بھی, کوئی بھی سویلین ہو, میرے خیال میں بے نظیر بی بی کو چھوڑ کے, ان کو امریکہ کی سیاست کی نہ سمجھ تھی, نہ انہوں نے امریکہ کے سیاسی لوگوں کے ساتھ ایک کنٹینیوس انگیجمنٹ رکھا ہے. یہ ہسٹوریکلی پاکستانی سیاست کا. اس کے برعکس میں ٹیمپا سے 1.5 گھنٹہ دور ہوں, 2 گھنٹے, تو پاکستان سے جو بھی فوجی آتا ہے, آرمی اسپیشلی, وہ سینٹ کام ضرور تشریف لاتے ہیں. جو راحیل شریف تشریف لائے, فلانے آئے, سب آتے ہیں یہاں پہ, ان کی ٹریننگ چل رہی ہیں. جب سلالہ بھی ہوا تب بھی یہاں پر انٹرپشن نہیں ہوا ان کی ٹریننگ میں. تو وہ جو کانڈویٹ ایوب خان اور بیروٹ کا کھلا ہوا تھا وہ آج تک چل رہا ہے. تو جو بھی سویلین جو ہے اس کو یہ سوچنا ہے اگر کہ میں نے اس نیریٹو کو یا اس بات کو کاؤنٹر کرنا ہے تو اس کو پھر ٹیسٹ میچ کھیلنا ہوگا. یہ 2020 نہیں ہوتا. اس کے لیے بہت بڑی آپ کو محنت کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے وہ گروپس ہیں ادھر ادھر وہ کام کر رہے ہیں, لیکن تحریک انصاف کی انرجی جو ہیں وہ بہت ادھر ادھر پھیلی ہوئی ہیں, اس کا ارتکاز نہیں ہے, اسی لیے وہ آپ کو اس کے ریٹرنز بھی نظر نہیں آتے. پھر حکومتی پیمانے پہ جو باتیں ہوتی ہیں عام لوگوں کے پاس دینے کے لیے اس قسم کی کوئی چیز ہے نہیں. مطلب میں تو ٹرمپ کو یہ نہیں کہہ سکتا نا کہ میں آپ کو گوادر میں ہوٹل بنانے کی اجازت دے دوں گا, لیکن کہ اس طرح کی باتیں ان میٹنگز میں ہوئی ہیں جہاں سے یہ ٹرمپ کی ایگو اتنی مساج ہوئی ہے کہ وہ ہندوستان کو تانے لگا رہا ہے. یہ ایسا نہیں ہوتا. اردو ہندی کی ایک مثال ہے کہ بنیے کا لڑکا ہے کچھ دیکھ کے گرتا ہے. وہ اس نے کچھ گرا ہوا دیکھا ہے تو وہ اٹھا رہا ہے نا, ایسے تھوڑی اس نے چھلانگ لگا دی. تو somebody must have told him کہ یہاں پہ یہ ریئر ارتھ ہے, فلانی چیزیں ہیں, اور
दूसरा ये कि अमेरिका का एक अपना इंटरेस्ट है, उधर चीन को काउंटर बैलेंस के लिए उसको चाहिए पाकिस्तान का बैलेंसिंग एक्ट. एक्चुअली इट्स सरप्राइजिंगली अ वेरी सक्सेसफुल बैलेंसिंग एक्ट दैट पाकिस्तान हैज कंडक्टेड ओवर द इयर्स. वैसे तो द्विपाटन के बीच बाकी बचा न कोई, लेकिन पाकिस्तान हैज मैनेज्ड टू keep both China and the US for the most part transactionally and Chinese strategically. They have kept them happy over the years. लेकिन नजर ये आता है कि पाकिस्तान फर्मली चाइना के कैंप में है. जो कुछ लिप सर्विस वो ट्रंप को दे रहे हैं वो ट्रंप के साथ ही शायद खत्म हो जाएगी अनलेस कि कोई स्ट्रेटेजिक चीज ये डेवलप करें. मुझे लगता नहीं कि स्ट्रेटेजिकली कोई चीज कॉमन है दोनों के दरमियान जो हो सकेगी. भाई डबल ये the Americans have accused Pakistan of playing a double game, especially war on terror के दौरान. बहुत ये सलाला भी जो हुआ वो एक डबल गेम की ही उसके बाद जो बैक एंड फोर्थ इल्जाम तराशी रही. आपके ख्याल से कमिंग बैक टू द यूएस और जो पाकिस्तानी अमेरिकन रिप्रेजेंटेशन है उधर लॉबिंग एफर्ट्स हैं, क्या ये एक जनरेशनल भी इशू है? यू बिलोंग टू अ डिफरेंट जनरेशन, I come from a different generation. The people after us are completely different in their outlook and what they want. तो एस्पिरेशनल भी एक चीज ये मौजूद है यहाँ पे. मैं अपना इमिग्रेंट हैट पहन लेता हूँ थोड़ी देर के लिए. उसमें ये होता है कि जो फर्स्ट जनरेशन इमिग्रेंट होता है उसकी अम्बिलिकल कॉर्ड पूरी तरह कटी नहीं होती मुल्क से. परिंदे जाते न जाते पलट के घर अपने पर अपने हम शजरों से तो बाखबर रहते. तो हम अपने हम शजरों से बाखबर रहते हैं. ये है उसमें. जो हमारे बच्चे हैं या आगे उनके बच्चे हैं वो ज़्यादातर assimilated, integrated होते हैं यहाँ पे. तहरीक इंसाफ has been able to capture a little bit of the younger generation imagination, लेकिन आपको एक्टिविज्म उसमें नज़र नहीं आएगा. ज़्यादातर वही लोग हैं जो कि फर्स्ट जनरेशन आया हुआ है यहाँ पर और वो कोशिश करते हैं अपना, लेकिन ऑर्गेनाइजेशनली इतने स्ट्रांग नहीं है कि वो एक स्टेट के नैरेटिव को. फर्स्ट जनरेशन की बात करते हैं ना कि फर्स्ट जनरेशन डीपली इन्वॉल्वड है. कमिंग इन द 1990s लेट्स से एज अपोज्ड टू कोई बंदा 2000 में आया फिर उसके बाद अब जो आ रहा है ट्रिकल हो रहा है. वो आया जब भी है, लेकिन अगर वो अभी आया है और खुद आया है और बच्चे यहाँ पैदा हुए हैं तो उनकी सोच में फर्क होगा, बच्चों की सोच में और फर्स्ट जनरेशन इमिग्रेंट की सोच में. और दूसरा ये कि घरों के माहौल के ऊपर भी इन्हिसार होता है. कई घरों में इस किस्म की बातचीत नहीं होती. उनकी कोशिश ये है कि यहाँ पे ज़्यादा इंटीग्रेशन हो. फर्स्ट जनरेशन इमिग्रेंट यहाँ पे डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में ज़्यादा एंगेज नहीं होते थे. हिस्टोरिकली ये था. कोशिश ये होनी चाहिए कि भाई जहाँ आप रह रहे हैं वहाँ की पॉलिटिक्स में इतना तो इन्वॉल्वमेंट हो कि आपको ये पता हो कि अगर आपने कांग्रेसमैन को 5,000 का चेक लिख के दिया है तो आपने उससे सिर्फ एक ट्वीट नहीं करवाना, उससे ये भी पूछना है कि आप इस मौजू पे वोट कैसे देंगे. किसी भी मौजू पे, अबॉर्शन हो सकता है, टैक्सेस हो सकते हैं. ये सेंस अभी तक हमारी कम्युनिटी को ठीक से नहीं आया है, लेकिन ठीक से नहीं आया. 2-2 लाख डॉलर जो है वो चंदा दे देते हैं बगैर पूछे कि इसका होगा क्या, आपका वोट कहाँ होगा, कांग्रेसमैन का या सेनेटर का या किसी का. जो कि जद्दी पुश्ती अमेरिकन है वो अगर किसी को चेक लिख कर देंगे तो उससे पूरा पूछेंगे भाई आप, और फिर उसका एहतसाब भी करेंगे अगली दफा. यहाँ पे हमारे लोगों में, लेकिन दिस इज अ लर्निंग कर्व. इवेंचुअली लोग ये रोप सीख भी जाते हैं. ऐसा भी है कि अब मेयर के स्टेट लेजिस्लेचर के इलेक्शंस जो हैं वो फर्स्ट जनरेशन इमिग्रेंट लड़ रहे हैं. मेयर्स भी बने हैं और भी कंटेस्ट कर रहे हैं. सो आई थिंक डोमेस्टिक पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट इज द की टू एक्चुअली मेक सम मैनर ऑफ डिफरेंस in terms of पाकिस्तानी यूएस एंगेजमेंट, जो पाकिस्तान और यूएस का सिलसिला है उसके अंदर. यहाँ पे अगर कोई वोटिंग पावर, वोटिंग ब्लॉक या इकोनॉमिक पावर हो, बात सुनी जाएगी. वरना डीसी में कोई क्यों हमारी बात सुनेगा. या तो इतनी इल्मियत आदमी रखता हो कि डीसी में लोग जो हैं वो हमारी बात को उसके इल्म या उसकी जो जियोपॉलिटिकल इंफॉर्मेशन आ रही है या एनालिसिस है उसकी बुनियाद पे सुने. वरना वोटिंग पावर है, वरना इकोनॉमिक पावर है. तो अगर उनमें से कुछ भी नहीं है तो फिर बात कोई नहीं सुनेगा. और अगर इन तीनों चारों चीज़ों का इर्तिकाज हो जाए तो फिर क्या ही बात है. फिर तो then you really have a case in DC. Finally, we've had a very comprehensive and very long conversation. बात शुरू हुई थी transactional rentier state of Pakistan American relations, starting from Ayub Khan. और अब दोबारा वही मैरी गो राउंड घूम के दोबारा
واپس وہاں پہ آ رہا ہے. If the same mistakes are repeated over and over, this is the last question. If the same mistakes are repeated over and over again, as they seem to be right now, what is the eventuality in your outlook or your opinion? Something has got to give. What's happening in Pakistan is untenable. یعنی اس طرح وہ لڑکھڑا کے اور گڑ گڑا کے چل تو جائے گا کچھ دیر. ڈیلی ڈیزاسٹرز ہیں وہ مجھے کم ہوتے نظر نہیں آتے. اور یہ جو سرکلز, وہ کسی کا شعر ہے, میں نے شعر بہت سنا دیا آپ کو, سوری, لیکن ایک اور ہے کہ شاید منیر نیازی کا ہے, منیر اس شہر پہ آصف کا سایہ ہے یا کیا ہے کہ حرکت تیز تر ہے اور سفر آہستہ آہستہ. تو وہ ہلتے نہیں ہیں, سوئی وہیں اٹکی ہوئی ہے. یو آر رائٹ, اٹس وی آر گوئنگ ان سرکلز انفارچونیٹلی. اور اس میں چکن اور ایگ والی بات نہیں ہے. ہمیں بنیادی مسئلہ معلوم ہے. بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ایک آؤٹ فٹ آرمی جو کہ ایک کام کے لیے ٹرین ہوئی ہی نہیں, وہ ایک کام کرنے پر مصر ہے صرف اس بنیاد پہ کہ اس کے پاس ہتھیار ہیں. وہ عوام کے مینڈیٹ کو, عوام کی رائے کو, ووٹر کی رائے کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, سویلینز کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, سوائے اس کے کہ سویلین ان کے لیے ایک فگ لیف کا کام کریں جیسے کہ موجودہ دور میں ہو رہا ہے یا اس سے پچھلے دور میں ہوا. یہ ان کا منشا ہے. ان کے جو اپنے کاروبار ہیں, جو بزنس اینٹیٹیز ہیں, ان کو انہوں نے, آپ نے دیکھا کہ اس کے اندر جس طریقے سے انہوں نے اس کو کور پرووائڈ کیا. تو بنانا ریپبلک تو نہیں, لیکن اس کے قریب قریب جو ہے یہ ماحول ہے. لیکن دی ریمیڈی فار بیڈ پالیٹکس از گڈ پالیٹکس اینڈ مور پالیٹکس. ہم سیاسی ورکر ہیں, ہم ہمیشہ لوگوں کو یہ کہیں گے کہ آپ سیاست میں انوالو ہوں اور اپنے سیاسی قائدین کو, جس پارٹی کے بھی ہوں, ان کو آپ اکاؤنٹیبل بنائیں. عمران ہوں, میاں صاحب ہوں, ایمل ولی خان ہوں, محمود خان ہوں, کوئی بھی ہوں, وہ آپ ہیں تو وہ ہیں. اگر عوام نہیں ہے تو لیڈرشپ نہیں چل سکتی. فرینچ ریولوشن کا ایک لیڈر تھا, اس نے ایسا کچھ کہا کہ آئی ایم دیئر لیڈر, آئی ہیو ٹو فالو دیم. تو عمران مسٹ فالو ہز پیپل. اس کے لوگ جو کہہ رہے ہیں اس کو سننا چاہیے. میری بات مت سنیں, آپ کی بات مت سنیں, لیکن اپنے الیکٹوریٹ کی بات تو سنیں. پشاور سے جو آج آواز آئی ہے, سوری, اس وقت جو سب سے بڑی سیاسی قوت ہے پاکستان میں, افواج پاکستان, اس پہ بھی یہ نہیں, وہ سیاسی قوت نہیں ہے. اگر سیاسی قوت ہوتے تو بغیر وردی کے کبھی الیکشن جیت کے دکھاتے. محترمہ فاطمہ جناح کے خلاف الیکشن انہوں نے لڑا اور دنیا جہان کی دھاندلی کی. ایوب خان نے, مشرف نے یہی کیا. ضیاء الحق کا ریفرینڈم تھا, سارے شہر ہودہ عالم ریفرینڈم سی یا کوئی جنسی, یہ بھی ایک کہا گیا نا اس وقت. ریفرینڈم میں تو کوئی بھی نہیں آیا ضیاء الحق کے, تو اس وقت وہ اسکول کے لوگوں سے وہ الیکشن ڈیوٹیز کرواتے تھے, تو استانیہ اور استاد بیٹھے ہوئے موریں لگا رہے تھے. اگر یہ سیاسی قوت ہوتے تو الیکشن لڑ لیتے, نہیں لڑ سکتے. ان کو ہمیشہ, دوسرا یہ کہ پاکستان, جناح صاحب نے جو بھی کچھ اور کیا ہو, لیکن یہ کچھ ایسا نہیں کیا کہ وہ فوج کے حوالے کر کے چلے گئے ہوں یا کچھ اور نہیں کر سکے, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن بنیادی طور پہ اساس جو ہے وہ آئین کے اوپر رکھنا چاہتے تھے. اس پر تو بحث نہیں ہے نا. آئین کیسا ہو, وفاقی ہوگا. گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ واز اے فیڈرل 1935 کا جو قانون تھا جس کے اوپر ہمارے آئین بنے ہیں. تو جب بنیادی اساسی قانون جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہو کہ طاقت کا سرچشمہ جو ہے وہ عوام ہے, حق حاکمیت عوام کا ہے, تو بلٹ ان اس کے اندر یہ ہے کہ جو بھی اس کو ڈیفائی کرے گا وہ ایلین اور یوسرپر تصور ہوگا. اور پاکستانی ایلین ٹو دی پالیٹکس اینڈ پولیٹیکل پاور, تو وہ ایلین اور یوسرپر ہی ہیں, چاہے وہ فیلڈ مارشل ہوں, چاہے وہ جنرل ہوں, چاہے وہ ریٹائرڈ جنرل بن جائیں, فرق نہیں پڑتا. جب تک عوام کی منشا و مرضی نہیں مانی جائے گی, اقتصادی ترقی وہاں نہیں ہو سکتی. ڈاکٹر محمد تقی, تھینک یو سو مچ فار اے کمپریہنسو انٹرویو. آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں, کیا آپ کو ڈاکٹر محمد تقی کی بات سمجھ آئی کہ نو میٹر ہاؤ مچ انٹرونشنز آپ کریں وردی کے بغیر, اگر آپ نے کرنا ہے تو الیکشن میں کھڑے ہو جائیں؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. ڈو لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی بار اللہ حافظ.